غریب سادہ اور رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل، ایمان کی آزمائش کے لمحات میں یہ دنیا سے منہ موڑ کر اور مادی آلودگیوں سے ناتا توڑ کر زندگی ایمان کی چوکھٹ پر بطور نظر رکھ دیتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ نظر اللہ پہ رکھتا ہے مسلمان غیور، موت کیا شے ہے فقط عالم ایمانی کا سفر۔ آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئینہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، اس قدر ہوگی ترنم آفی عہد بہار، نکھت خابیدہ غنچے کی نبا ہو جائے گی۔ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک، شاخ گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک۔